الحمد لله الذي نزل الفرقان على محمد ليكون للعالمين نذيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آبائه وآله وأصحابه بكرة وهجيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار ورحماء بينهم، صدق الله مولانا العظيم. حضرات مشائخ الكرام، آج کی 65ویں سالانہ عرس مبارک بیان حضرت خواجہ خواجگان سلطان الاولیاء قدوۃ الصالحین زبدۃ العارفین پیر سید محبوب علی شاہ چشتی نظامی سہروردی شاذلی قدس اللہ سرہ السامی، آپ تمام احباب کی اس میں آمد اور خصوصیت کے ساتھ حضرات مشائخ گرامی قدر حضرت نبیرہ مجدد انفسانی شہزادہ تاجدار نقشبندیہ حضرت پیر ایوب جان سرہندی صاحب دامت برکاتہ القدسیہ، میں آپ کو خانقاہ شریف میں آمد پر خوش آمدید پیش کرتا ہوں اور آپ کی آمد کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ حضرت، میں سمجھتا ہوں کہ آپ صرف اپنے وجود کی توانائیوں کے ساتھ نہیں آئے بلکہ آپ کے وجود کے ساتھ ساتھ حضرت مجدد صاحب کی آمد کو میں یقینی سمجھتا ہوں کہ آپ حضرت مجدد صاحب کی خصوصی توجہات کے ساتھ اور خصوصی محبتوں کے ساتھ تشریف لائے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں آپ کے آنے سے سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کی تمام تر توجہات اور فیوزات آپ کے وجود میں جمع ہو کے والد خانقاہ ہوئی ہیں۔ اسی طرح میں کشور ولایت کے تاجدار جہان کرم و عطا کے خصوصی مراتب کے حامل اور فضل خداوندی سے مالا مال نعمت مصطفی سے مملوک حضرت شہزادہ خانوادہ نبوت حضرت سید معین الدین حسن سنجری اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ کے آستان نور سے، آپ کی بارگاہ عنایت و نوازش سے، جس نور کو، کرم کو اور توجہ کو حضرت پیر سید ضیاء الدین شمسی کاظمی ٹونکی متصل اللہ العالی لے کر بھارت سے پاکستان پہنچے اور فقیر کی دعوت کو قبول کیا، میں آپ کی آمد پر بھی آپ کو خوش آمدید پیش کرتا ہوں، اور ان کے ساتھ میرے محترم، میرے خصوصی محبتوں کے مستحق محبی و عزیزی فی اللہ و عند اللہ جناب تشکیل کیفی صاحب ادام اللہ عزہ و شرفہ، وہ بھی دہلی سے تشریف لائے اور حضرت نظام الدین کے تصور کو قائم کرنے کا ایک بہانہ اپنے نسبت مکانی کے ساتھ ہمیں مہیا کر رہے ہیں، ہم انہیں بھی آمد پر خوش آمدید پیش کرتے ہیں۔ اور اسی طرح
حضرت شہنشاہ بلال کے حفیظ حضرت بلے شاہ صاحب اور علامہ سید امجد منیر شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور دیگر علماء کرام اور حضرت علامہ پروفیسر شاہ محمد سبطین شاہ جہانی صاحب، علامہ غلام مجتبی نوری صاحب اور علامہ صاحبزادہ فاروق صاحب دامت برکاتہم، ان سب کا اور دیگر احباب کا رفقا کا آمد پر شکریہ ادا کرتے ہوئے یاران طریقت کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کی اس تقریب میں اپنے عقیدت مندوں کو، غوث پاک کے غلاموں کو، قادری قافلے کے غیور افراد کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ بحمد اللہ تعالی خانقاہ محبوب آباد حویلیاں وہ آستانہ ہے جو اہل سنت کے عقائد کا حقیقی ترجمان ہے۔ ہمارا نہ خارجیوں سے تعلق ہے، نہ ناسبیوں سے تعلق ہے، نہ رافضیوں سے تعلق ہے۔ ہم خارجیوں، ناسبیوں اور رافضیوں سے بری ہیں اور ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر کوئی ہمیں براہ نماز دیدار مصطفیٰ پر متوجہ کرے تو ہم ابوبکر صدیق کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اگر کوئی ہمیں براہ قلب بتوجہ باطنی دیدار مصطفیٰ کی طرف متوجہ کرے تو ہم علی مرتضیٰ کے پیچھے رہنے والے ہیں۔ ہم کو خوش قسمت ہیں کہ جن کے سروں پر بھی ان محبوبوں کا ہاتھ ہے وہ نسبت صدیق اکبر کو بھی محبوب رکھتے ہیں، نسبت فاروق اعظم کو بھی محبوب رکھتے ہیں، نسبت عثمان غنی کو بھی محبوب رکھتے ہیں، اور غلامی حیدر کرار میں بھی عزت و فخر محسوس کرتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، یہ بات معلوم ہے لیکن بار دیگر میں اس کا اعادہ کر دیتا ہوں، خوشبو کو جب بھی دہرایا جائے تو وہ طبع سلیم پر عمدہ اثرات مرتب کیا کرتی ہے۔ لہذا یہ وہ خوشبو ہے جو آپ کے مشام عقیدہ کے لیے عمدگی مہیا کرے گی۔ یاد رکھو کہ ہم وہ لوگ ہیں جو اصل عقائد اہل سنت کا پرچار کر رہے ہیں، اور بحمد اللہ تعالی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کا فیضان خانقاہ محبوب آباد شریف سے جاری ہے، اور ہمیں حنفی ہونے پر فخر ہے، اور ہم اس پر جس قدر فخر کریں اور اس نعمت کا جس قدر شکر بجا لائیں کم ہے۔ کیونکہ جن لوگوں کو دیدار نصیب ہوتا ہے، جنہیں قرب عطا کیا جاتا ہے، میرا وجدان یہ کہتا ہے یہ وہی لوگ ہیں جنہیں ادب و عشق نصیب ہے، اور ادب و عشق میں جنہیں استقامت اور سبقت ہے، بحمد اللہ تعالی حنفیوں کو اس میں پہلا نمبر حاصل ہے۔ لہذا خانقاہی نظام آج جس تجدید کا تقاضا کرتا ہے، خانقاہی نظام آج جس احیاء کا مطالبہ کرتا ہے، خانقاہی نظام جس نظم نو کا مطالبہ کرتا ہے، خانقاہی نظام جس تشکیل ثانیہ کا مطالبہ کرتا ہے، وہ مطالبہ یہ ہے کہ جب تم حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ پڑھتے ہو، جب تم حضرت عمر کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ پڑھتے ہو، جب تم حضرت عثمان کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ پڑھتے ہو، جب تم حضرت علی کے ساتھ
رضی اللہ تعالی عنہ پڑھتے ہو، جب تم حضرت امام حسن کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ پڑھتے ہو، جب تم حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ پڑھتے ہو، تو تم شاید لاشعور میں اس حقیقت کا اقرار کرتے ہو کہ یہ وہ لوگ ہیں جن سے اللہ راضی ہوا ہے، ان کا طریقہ وہ طریقہ ہے جو اللہ کی پسند کا طریقہ ہے، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں خدا نے بھی پسند کیا ہے، جنہیں مصطفیٰ نے بھی پسند کیا ہے۔ پھر میں پوچھتا ہوں تمہارا نظام سیاست بھی ان کے طریقے سے کیوں نہیں ملتا؟ ایک لمحے کو ضرور سوچو، یا ان کے ساتھ رضی اللہ پڑھنا چھوڑنا پڑے گا، یا ان کے طریقے کی طرف آنا پڑے گا، ورنہ یہ منافقت ہے، یہ عزت نہیں ہے صحابہ کی، یہ عزت نہیں ہے خلفاء راشدین کی۔ تم دعویٰ کرو خلفاء راشدین کی غلامی کا اور نظام چلاؤ ابراہم لنکن کا، تم دعویٰ کرو کہ ہم غلام ہیں مصطفیٰ کے، لیکن تمہارے ایوانوں میں نظام چلے تو امریکہ بدماش کا، تمہارے ایوانوں میں نظام چلے تو سامراج کا، استحصالی گماشتوں کا نظام چلے، تو یہ منافقت ہے۔ ہمیں اسلام قبول کرنے کے بعد یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم یہودیت کی طرح، عیسائیت کی طرح زندگی گزارنے والے لوگ ہیں، کہ ان کا مذہبی نظام اور ہے، سیاسی نظام اور ہے۔ اہل اسلام غلامان مصطفیٰ ایسے نہیں ہیں کہ جن کا مذہبی طریقہ اور ہو، سیاسی طریقہ اور ہو۔ ہمارا مذہب بھی وہی ہے، ہماری سیاست بھی وہی ہے، ہماری روحانیت بھی وہی ہے، ہمارا ظاہر بھی وہی ہے، ہمارا باطن بھی وہی ہے۔ اور آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں، ہمارا مذہب، ہماری روحانیت، ہماری سیاست، ہمارا ظاہر، ہمارا باطن کیا ہے؟ ہمارا ظاہر و باطن، مذہب و سیاست خلافت مصطفیٰ ہے۔ جب تک ہم خلافت کی طرف نہیں آئیں گے، اس وقت تک ہمیں کامیابی نہیں ملے گی، بے شک اس وقت تک ہم کامیاب نہیں ہوں گے۔ آپ اگر اس باطل نظام کے ذریعے، اس کفری نظام کے ذریعے جس میں خیر و شر کی تمیز نہیں، جس میں فاسق و فاجر میں تمیز نہیں، اس نظام کے ذریعے اگر اصلاح آئیں گے، اس نظام کے ذریعے اگر بہتری لانا چاہتے ہیں، تو اس کی مثال ایسے ہے جیسے کنویں میں خنزیر گر گیا ہو اور آپ نے فقہ کا مسئلہ پڑھ لیا یا سن لیا کہ 200 ڈول نکال لیے جائیں تو کنواں پاک ہو جاتا ہے۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں کہ خنزیر کے گرنے سے 200 ڈول ہی نکالے جاتے ہیں، لیکن پہلے خنزیر نکالا جائے گا، پھر ڈول کھینچے جائیں گے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ خنزیر پڑا رہے اور ڈول کھینچ کھینچ نکالتے رہو۔ میں کہتا ہوں سارا کنواں خالی کر دو، کنواں پھر بھی پاک نہیں ہوگا، کیونکہ خنزیر اس کے اندر پڑا ہوا ہے۔ لہذا آپ کے سیاست کے کنویں کو پلیدی لاحق ہو گئی ہے، نجاست اس میں گر گئی ہے، خباثت اس میں پڑ گئی ہے، نفرت اور عناد اور عداوت اس میں گر گئی ہے۔ اس کو اگر پاک کرنا چاہتے ہو تو پہلے خود ساختہ نظام کے خنزیر کو نکالنا ہوگا، اور پھر طریقہ مصطفیٰ کے مطابق اسے پاک کرنے کی تدبیر کرنی ہوگا۔ یہاں وفد موجود ہے، اہل طریقت
اور اہل خطبہ و ارشاد صاحبان منبر و محراب یہاں موجود ہیں، میں ایک بات آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر آپ کو جمہوریت ہی چاہیے تھی تو ہندوستان تقسیم کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ کیا ضرورت تھی آپ کو؟ اگر آپ کی منزل جمہوریت تھی تو آپ کو ہندوستان توڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ ہندوستان توڑنے کی ضرورت پیش آئی تو اس وقت حضرت قائد اعظم نے جو بات کہی تھی، حضرت علامہ اقبال نے جو بات کہی تھی، حضرت پیر جواب علی شاہ صاحب نے جو بات کہی تھی، حضرت پیر صاحب مانکی نے جو بات کہی تھی، حضرت پیر عبد القدیر زتوڑی نے جو بات کہی تھی، حضرت محدث ہزاروی نے جو بات کہی تھی، وہ بات یہ تھی کہ ہم دو قومی نظریے کی بنیاد پر الگ ہو رہے ہیں، ہندو ایک الگ قوم ہے، مسلم ایک الگ قوم ہے، ان کا ایک الگ مذہب ہے، ان کی ایک الگ ثقافت ہے، ان کا ایک الگ طریقہ کار ہے، ان کا ایک الگ نظریہ سیاست ہے، ہم مسلمان ہیں اور ہماری سیاست قرآن سے شروع ہوتی ہے، ہماری امامت مصطفیٰ پہ مکمل ہوتی ہے۔ بات صرف کہنے کی بات تو کہنے کی یہ ہے کہ یہاں
منہ سے کہنے والے مسلمان راج کرتے ہیں اور ہند پر راج وہ کرتا ہے جس کے تن من دھن میں تصوروں مہک مصطفیٰ بسی ہوئی ہے. اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے اپنی ڈائری میں لکھا ہے, وائسرائے کو کہتا ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہند پر ہم حکومت کرتے ہیں, ہند پر ہماری حکومت نہیں, ہند پر ایک قبر حکومت کر رہی ہے, ایک قبر حکومت کر رہی ہے. پوچھا وہ کون سی قبر ہے, کہا وہ امام موسیٰ کاظم کا بیٹا ہے, امام حسین کی اولاد میں سے ہے, جسے رسول اللہ نے علم دین کی تکمیل پر مسجد نبوی پہنچے اور آپ نے ارادہ کیا کہ اب زندگی بھر روزہ مصطفیٰ کا دیدار کروں گا اور یہاں بیٹھ کر درس قرآن اور درس حدیث دوں گا. لیکن رسول کریم نے فرمایا, معین الدین تجھے مدینے میں نہیں رہنا, تجھے ہند کی ولایت عطا کی جاتی ہے. جب بھیج ہم رہے ہیں تو دیدار کا سامان بھی ہم ہی کریں گے. اور مورخین محققین اس سے اتفاق کریں گے کہ میرے آقا نے جب حضرت معین الدین کو ہند میں بھیجا تو حضرت معین الدین نے اس کے بعد ہند کو نہیں چھوڑا, پھر دم آخر آپ ہند میں ہی مقیم رہے. اور تاریخ گواہ ہے کہ جب خواجہ ہند میں تشریف لائے تو ایک بھی کلمہ پڑھنے والا نہ تھا, اور جب خواجہ کا جنازہ اٹھا تو 90 لاکھ کلمہ پڑھنے والے آپ نے. سیدنا امام موسیٰ کاظم کے شہزادے حضرت معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ تصرف ہے اور فیضان ہے اور کرامت ہے اور کمال ہے اور تفوق ہے, اور آپ کی یہ برتری ہے کہ آپ کی ایک توجہ سے 90 لاکھ مسلمان ہو گئے. میں پوچھتا ہوں, اندازہ کرو کہ پھر توجہ ہے حسین کا عمل کیا ہوگا, پھر توجہ ہے علی مرتضیٰ کا عالم کیا ہوگا, اور پھر توجہ ہے مصطفیٰ کا عالم کیا ہوگا. جن کے بچوں کا یہ کمال ہے ان کے بزرگوں کے کمال کا کون اندازہ کر سکتا ہے. لہذا دوستو صاحبو, آج کی اس محفل میں فقیر آپ کو یہ پیغام دیتا ہے, وہ تمام جماعتیں, وہ تمام تحاریک جو حضور کے طریقے سے الگ ہے, جو خلافت کی بات نہیں کرتی, میں انہیں دعوت دیتا ہوں کہ آؤ خلفاء راشدین کا جھنڈا پکڑ لو, آؤ خلافت راشدہ کا جھنڈا پکڑ لو, آؤ رسول اللہ کی پیروی کا جھنڈا پکڑ لو, کامیابی بڑھ کر تمہارے قدموں کو چومے گی. لیکن ہمیں لگی لکھی ترک کرنا ہوگا, ہمیں صحیح طریقہ سے اس نظام کا انتخاب کرنا ہوگا جو نظام اللہ نے عطا فرمایا, جو نظام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا ہے, پڑھایا ہے, جس کو ہمارے ظاہر و باطن پر پوری زینت کے ساتھ تاڑی فرمایا ہے, اس نظام کو ہمیں اپنانا ہوگا. اور جب تک ہم اس نظام کی طرف نہیں آئیں گے ہمیں کامیابی نہیں ملے گی. اس کے لیے رات کی نشست میں نے گفتگو کی ہے, اور اس گفتگو کے تسلسل میں صرف دو باتیں کہہ کے اپنی گفتگو سمیٹتا ہوں. پہلی بات یہ, میں یہ چاہتا ہوں فوری طور پر خارقہ شریف کے تمام پوری دین, رات کو میں نے یہ کہا تھا کہ آپ صرف ایسے مرید نہ بنے جن کی ارادت کی کوئی حد نہ ہو, مجھے ایسے مرید چاہیے کہ جن کے کام کرنے کے ارادے کی کوئی حد نہ ہو. جو کام کرنے میں عالی ہمت ہو اور کمر بستہ ہو, اور کام کرنے والے دو بندے بھی مل جائیں نا تو وہ 100 پر بھاری ہوتے ہیں. لیکن پہلے وہ اپنے کام کو سمجھ چکے ہوں کہ ہمارا کام کیا ہے. میں نے کل بھی اس چیز کی وضاحت کی ہے
कि जमीयत उलमा पाकिस्तान ने मुझे अपना चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल बनाया है। मैंने उन्हें बताया कि हमारी खानका का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है और मैं आज के इस उर्स मुबारक पर आपको बताता हूं कि मुझे इस सेनेट के इलेक्शन में हुकूमत ने 4 MLमुझे भेजे हैं और उन्होंने हुकूमत की तरफ से मुझे पैगाम दिया है कि आपको हम सेनेटर बनाना चाहते हैं, आपको हम कौमी असेंबली के वास्ते अपना मेंबर नामजद करना चाहते हैं, अपना उम्मीदवार बनाना चाहते हैं। मैंने कहा बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, लंगर शरीफ पेश किया। उसके बाद जब वो रुख्सत होने लगे तो मुझे क्या लगे हजरत आपने हमारी दावत कबूल की कि नहीं। मैंने कहा जनाब आप कौन है? उनमें 2 MLA थे और एक सेनेटर था, एक MPA था। उन्होंने कहा मैं MLA हूँ, मैं सेनेटर हूँ, मैं MPA हूँ। मैंने कहा आप मेरे पास क्या पेशकश लाए हैं? कहने लगे जी हम आपको MLA बनाने की पेशकश लाए हैं, सेनेटर बनाने की पेशकश लाए हैं। तो मैंने कहा ये इतनी बड़ी पेशकश होती तो आप इस दर्जे समेत मेरे पास मिलने ना आते। अगर ये कोई बहुत बड़ा एहसास होता तो आप मेरे पास इस दर्जे के साथ ना आते, फिर मैं आपके पास आता। मुझे गौस की जूतियां उठाने का जो दर्जा मिला हुआ है मैं उसको छोड़ के किसी और की तरफ जाने के लिए तैयार। दुनिया के फायदे मौजूद हैं, मेरी एक हां में 50 फायदे मेरे पास हैं, लेकिन मैं समझता हूं मेरी हां में दुनिया का फायदा है और मेरे गौस की नाराजगी है। मैं दुनिया के फायदे को ना करके गौस की गुलामी में हां करता हूं क्योंकि इसमें अजमत और कमाल है। इसलिए बाद लोग ये सोचते होंगे कि पीर साहब ने जमीयत उलमाए पाकिस्तान की क्यों क़यादत को इख्तियार कर लिया है, इन्हें क्या जरूरत है जमीयत की क़यादत करने की। तो मैं बताता हूँ मुझे जरूरत इसलिए है कि मैं चाहता हूँ कि या रसूल अल्लाह की सदा को हर जगह आम कर दिया जाए। मैं चाहता हूँ या गौसे आज़म की सदा हर मुंह में आए। मैं चाहता हूँ या अली की सदा हर जुबान का वजीफा बन जाए। मैं चाहता हूँ या गौसे आज़म का वजीफा हर मोमिन का शआर बन जाए और उम्मत मुस्लिमा को उस प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा किया जाए जो उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद कामयाबी और तरक्की की जमानत है और वो प्लेटफॉर्म खिलाफत इस्लामिया का प्लेटफॉर्म है। लेकिन इस प्लेटफॉर्म पर अगर सब लोग इकट्ठे हो गए, और मैं उम्मीद करता हूँ सब लोग इकट्ठे हो जाएंगे, खिलाफत इस्लामिया के लिए सब लोग इकट्ठे हो जाएंगे। मैं आपसे फिर भी वादा करता हूँ जब खिलाफत पर सब इकट्ठे हो गए तो फिर भी मैं मुसल्ले पर उनके लिए दुआ करने वाला होगा। मैं खानका की खिदमत को कभी नहीं छोड़ने वाला। मुझे हजरत मुहद्दिस अज़हरी के लंगर के गुलाम होने में जो एजाज और मर्तबा है मुझे किसी और जगह वो मर्तबा और एजाज नहीं मिल सकता है। तो इस वास्ते ये गौसे पाक का लंगर, ये शाह नक्शबंद का लंगर, ये हजरत मोइनुद्दीन का लंगर, ये शेख शिहाबुद्दीन का लंगर, इन ताजदारों के लंगर की जिसे नौकरी और चाकरी मिल गई हो उसे दुनिया में किसी और चीज की तरफ देखने की क्या जरूरत है। प्यारे साहिबों, आज खानका शरीफ में मैं आपको ये चाहता हूं कि आप में से, रात की महफिल में भी मैंने ये बात कही थी कि मुझे नौजवान चाहिए, मैं ये नहीं कहूंगा खड़े हो जो काम करना चाहते हैं, जो नौजवान बच्चे काम करना चाहते हैं, चाहते हैं कि अपनी जवानी को इस्लाम के अहिया के लिए वक्फ करें, वो चाहते हैं कि अपनी जवानी को बातिल निजाम के मिटाने के लिए वक्फ करें, वो चाहते हैं कि अपनी जवानी को दावत कुरान के लिए वक्फ करें, वो चाहते हैं कि अपनी जवानी को
سنت مصطفیٰ کے رنگ میں رنگنے کے لیے اور دوسروں کو اس رنگ کی طرف متوجہ کرنے کے لیے اپنی جوانی کو وقف کر دیں، جو چاہتے ہیں کہ اپنی بے قیمت جوانی کی نگاہ مصطفیٰ میں قیمت کروانا چاہتے ہیں اور مصطفیٰ کے طریقے کا احیاء کرنا چاہتے ہیں، وہ میرے دست و بازو بن جائے، میری آواز بن جائے، میری نگاہ بن جائے، میرے پیغام کا ہر انداز بن جائے، میرے پیغام کا طریقہ اختیار کر کے ہر کان تک اس آواز کو پہنچا دے، ہر دل کی دھڑکن بنا دے اس کو، ہر صاحب کو طاقت دے دے کہ بچنا چاہتے ہو تو مصطفیٰ کے قدموں سے وابستہ ہو جائے۔ میں چاہتا ہوں ہر نوجوان، میں چاہتا ہوں ہر بچہ، میں چاہتا ہوں ہر صاحب، میں چاہتا ہوں ہر بوڑھا اس کے لیے اپنے آپ کو وقف کرے۔ اور وقت اپنی نزاکت کے اعتبار سے مطالبہ کرتا ہے کہ ہمیں اس وقت پرجوش باتیں کرنے کی بجائے پرہوش باتیں کرنے کی ضرورت ہے۔ جوش میں آدمی بہت سے فیصلے کر لیتا ہے، کبھی زیادہ خوشی میں وعدے نہ کرو اور زیادہ غصے میں فیصلے نہ کرو۔ خوشی میں وعدہ، غصے کا فیصلہ آدمی کو نظر ثانی کے لیے مجبور کرتا ہے۔ میں آپ کو یہ کہوں گا کہ پرجوش ہو کے فیصلہ مت کرو، ہوش سے فیصلہ کرو کہ کیا تم نے ساری زندگی ادھر جانا ہے کہ مصطفیٰ کی بارگاہ میں بھی حاضر ہونا ہے۔ ساری زندگی پیسہ گننا ہے یا مصطفیٰ کی بارگاہ ہمیں بھی کوئی جواب دینا ہے؟ غم روزگار میں ہی ساری زندگی پڑے رہو گے یا فکر عیال کا ہی اپنے آپ کو قیدی بنا کے رکھو گے؟ یہ سب چیزیں چھوٹ جائیں گی، یہ سب چیزیں تمہارے لیے بڑا بوجھ ہے۔ اس بوجھ سے اگر سبکدوش ہونا چاہتے ہو، ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے ادا کرنا چاہتے ہو، اس کا ایک طریقہ ہے، وہ طریقہ ہے مصطفیٰ کی اتباع، حضور کی پیروی۔ میں دیکھ رہا ہوں بیشتر ہمارے جوان ٹوپیاں نہیں پہنتے، بیشتر ہمارے جوان پگڑیاں نہیں رکھتے، بیشتر ہمارے جوان داڑیاں نہیں رکھتے۔ میں آپ کو نہیں کہوں گا داڑھی رکھو، وہ نیکی ہی کیا جس کے لیے مجبور کرنا پڑے، وہ فیصلہ ہی کیا جو کسی کے کہنے پہ کرنا پڑے۔ لیکن بتاؤں گا ضرور، سیدنا آدم سے لے کر میرے آقا تک کسی نبی کا چہرہ داڑھی کے بغیر نہیں تھا، کسی نبی کا چہرہ، کسی رسول کا چہرہ، کسی خدا کے محبوب کا چہرہ، کسی خدا کے پسندیدہ شخص کا چہرہ داڑھی کے بغیر نہیں تھا۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، خدا کے پسندیدہ بننا چاہتے ہو یا خدا کے ناپسندیدہ؟ نہیں، آپ سے پوچھتا ہوں، نیچے کوئی نہ دیکھے، یہاں سب غیرت والے، یہاں سب جرت والے بیٹھے ہیں، آنکھوں میں آنکھ ڈال کے بات کرو۔ فقیر نظریں جھکانا سے نہیں سکھاتے، فقیر نظریں اٹھانا سکھاتے۔ میں آپ کے کانوں کو مخاطب نہیں کر رہا، میں آپ کے ضمیر کو مخاطب کر رہا ہوں، میں آپ کے دل کو مخاطب کر رہا ہوں، میں آپ کی روح کو مخاطب کر رہا ہوں۔ اس لیے مخاطب کر رہا ہوں، جو ٹھٹھ آج لگا ہے قیامت کو بھی ایسے لگے گا اور پوچھا جائے گا یہ سب تمہیں ہمارا بندہ سمجھ کر گئے تھے، کیا بات ہے تم نے ہماری بندہ۔ مجھے قصیدہ خانی نہیں کرتی، میں کسی کا حاشیہ بردار نہیں ہوں، حق بات کہنے کا میں عادی ہوں۔ کسی کو پسند آئے تو شکریہ کرتا ہوں، نہ پسند آئے تو معذرت کے ساتھ پھر کہنے کا عادی ہوں۔ دل نہیں دکھاتا کسی کا، لیکن ایک بات آپ کو کہتا ہوں، جب غوث پاک کے قادری لشکر میں آ گئے ہو تو محبوبوں جیسے ہو جاؤ، محبوبوں جیسے ہو جاؤ۔ اس کا ایک اور فائدہ ہوگا، اگر کسی اور سبب بخشش نہ ہوئی تو اس بحروبیت سے ہی بخشش ہو جائے گی کہ کام ویسے نہیں ہے تو
کم از کم شکل تو کسی سے ملتی ہے، روح تو کسی سے ملتا ہے، عادت تو کسی سے ملتی ہے نا. اس واسطے میں غوث پاک کے قادری لشکر کے غیور افراد کو یہ کہنا چاہوں گا کہ محبوبوں کے طریقے پر آئے اور اپنے گھر میں ہلکا ذکر کرو، ہلکا ذکر جہاں ہوتا ہے وہاں کثرت سے حاضر ہو. ہر مولوی کی تقریر مت سنو، کیونکہ آج کل مولوی کم اور ملنا زیادہ ہو جو آپ کے دین و ایمان کو برباد کر دیتے ہیں. حضور کی ادب پر اعتراضات، صحابہ کے ادب پر اعتراضات، آل بیت کے ادب پر اعتراضات، اولیاء کے ادب پر اعتراضات، یہ بدبخت ہے. ان بدبختوں سے بچو اور اپنے پیر خانے کی کتابیں پڑھو. میں آپ کو چیلنج کر کے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، آپ کے پیر خانے کی کوئی کتاب ایسی نہیں جو قرآن و سنت سے ہٹ کر، چاہے وہ ہماری کسی پسند کے خلاف کیوں نہ جائے، لیکن الحمدللہ تعالی ہمارے آستانے کی مطبوعات، ہمارے آستانے کی تحریک کا ہر ہر سلسلہ قرآن و سنت کے مطابق. اور الحمدللہ تعالی اس سلسلہ نور کی روشنی سے چار دام عالم میں عشق مصطفیٰ کی خوشبو پھیل رہی ہے، اور ہم خوشبخت ہیں کہ مشائف ہم پر کرم فرما ہے، علماء ہم پر کرم فرما ہے. یہ مشائف کی محبت، علماء کی محبت اس بات کی دلیل ہے کہ حضور راضی ہے. حضور راضی ہے، بڑھ بڑھو حضور راضی ہے، بڑھ بڑھو حضور راضی ہے. آپ دیکھیے کیسی کیسی جن میں مرتبہ ہستیاں یہاں جلوہ افروز ہیں، حضرات حسنین کریمین کے شہزادے بیٹھے ہوئے ہیں، عالم بھی ہیں، سید بھی ہیں، سنی بھی ہیں، پرہیزگار بھی ہیں، اور پھر حضرت خواجہ شاہ سلیمان توسوی پیر پٹھان لجپال کے فیض یافتہ لوگ یہاں جلوہ گر ہیں، کسی طرح حضرت خواجہ مجدد صاحب کی اولاد میں جلیل القدر ہستیاں یہاں جلوہ افروز ہیں، اور ابوالعلائی سلسلے کے شیوخ یہاں جلوہ افروز ہیں، اور حضرت نظام الدین کی بستی نور سے لوگ یہاں آئے بیٹھے ہیں، حضرت خواجہ معین الدین کے جہان کرم سے لوگ آئے بیٹھے ہیں، علماء علم کے نور کے جہان اپنے ساتھ لیے بیٹھے ہیں. تو یہ تمام اس بات کی دلیل ہے کہ حضور ہم سے راضی ہیں، حضور ہم سے راضی ہیں، حضرت ابوبکر صدیق راضی ہیں، حضرت فاروق اعظم راضی ہیں، حضرت عثمان غنی راضی ہیں، حضرت مولا علی راضی ہیں، حضور کا سارا گھرانہ راضی ہے. اس لیے میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ احباب ہلکا ذکر قائم کرو، لیکن میں اس کا وعدہ دینا چاہتا ہوں، وعدہ کرو ہلکا ذکر قائم کرو گے انشاءاللہ، ہاتھ کھڑا کر کے بولیں انشاءاللہ. اگر آپ کسی پیر بھائی کے ہاں ہلکا ذکر ہوتا ہے اور آپ وہاں ناراض ہیں، نہیں جانا چاہتے، خفا ہیں، کوئی بات اس کی پسند نہیں ہے، میں آپ سے پوچھتا ہوں پیر بھائی سے خفا ہیں یا ذکر سے خفا ہیں یا اللہ سے خفا ہیں؟ ذکر پیر بھائی کا ہوتا ہے یا اللہ کا؟ اللہ کا. بولو اللہ. پوچھ لوں گا آپ سے، آپ سمجھ کے بتاؤ، ویسے جوش میں آ کے جواب نہ دے دو. اگر کسی پیر بھائی سے آپ کی ناراضگی ہے اور آپ وہاں نہیں جانا چاہتے لیکن وہاں ذکر ہو رہا ہے، آپ کی خفگی ذکر سے ہے یا پیر بھائی سے؟ بھائی سے نہیں ہونی چاہیے، تو پیر بھائی تو اور زیادہ بہتر بات ہے، لیکن آج کل قیامت کا دور ہے، آج کل تو بھائی بھائی سے ہی ناراض ہے، بھائی بھائی سے بھاگتا ہے. کہو اللہ سمجھ، بولو اللہ سمجھ، شاید آپ کی دعا قبول ہو جائے. کہو اللہ سمجھ، ان کو بھی سمجھ دے، ہمیں بھی سمجھ دے، ان کو بھی سمجھ دے، ان کو بھی سمجھ دے، جس جس کو سمجھ کی قدر ہے اسے سمجھ عطا فرما، اور جس
قدر عطا فرمائے پھر سمجھ عطا فرمائے۔ تو اس لیے پیر بھائی سے تو خفا ہونا ہی نہیں چاہیے، پیر بھائی سے خفا لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آدمی بے ضمیر ہو کر حال غلط سلط بات کی قبول کرتا جائے، نہیں، کبھی شریعت کے خلاف کوئی بات مت سنو چاہے وہ آپ کے بزرگ کی ہی کیوں نہ ہو، کبھی شریعت کے خلاف کوئی بات مت کرو چاہے اس مخالفت میں آپ کا کتنا فائدہ ہی کیوں نہ ہو، لیکن فائدہ قربان کر دو اور شریعت کی مخالفت کبھی مت کرو۔ اس لیے آپ کو کہتا ہوں پیر بھائی سے ناراضگی مت کرو، بلکہ حضرت صاحب تو یہاں تک فرمایا کرتے تھے اپنے پیر بھائی کے ساتھ اپنے پیر کی عدم موجودگی میں اپنے پیر جیسا سلوک کرو، سبحان اللہ، کیونکہ اس کے ساتھ آپ کا تعلق آپ کے پیر کی وجہ سے، تو اپنے پیر بھائی کا بے حد ادب کرو، بے حد تعظیم کرو۔ بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو پیر بھائیوں کے ساتھ بڑا برا سلوک کرتے ہیں، تو وہ پیر بھائی کے ساتھ نہیں اپنے پیر کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں، کبھی اپنے پیر بھائی کے ساتھ برا سلوک مت کرو، پیر بھائی کا ادب کرو، اور کریں گے۔ اور حلقہ ذکر میں بڑھ چڑھ کر شامل، اور جن علاقوں میں حلقہ ذکر نہیں ہوتا میں آج سے ان کو اجازت دیتا ہوں اپنے علاقوں میں حلقہ ذکر شروع کروں، تو ہمیں اجازت ضرور کی۔ اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ 2 گز کی سبز چادر بنا لیں اور 111 گیٹیاں، املی کے دانے ہو جائیں، چنے کے دانے ہو جائیں، کھجور کی گٹھلیاں ہو جائیں، صاف ہوئی بھی 111 گیٹیاں اکٹھی کر لیں اور اس پر ختم قادریہ شروع کریں۔ اگر آپ کے پاس ختم قادریہ نہیں ہے تو یہاں سے آپ لے جائیں اور لے جا کر اس کو ہر جمعرات کو یا جمعے کو یا ہفتے کو یا اتوار کو، جو دن آپ کو آسان ہو، سب کی سہولت کا خیال رکھیں، جو دن سب کے لیے سہولت میں زیادہ شرکت کے واسطے موضوع ہے وہ دن مقرر کر لیں اور اس دن میں حلقہ ذکر کریں، اور اپنے دوستوں کو احباب کو دعوت دیں، اور حلقہ ذکر اکٹھا کرنے کا طریقہ وہی رکھیں جو آپ پیر خانے میں حلقہ ذکر میں دیکھتے ہیں، اور حلقہ ذکر میں اپنے پیر بھائیوں کے علاوہ اور لوگوں کو بھی دعوت دیں، اپنے محلے داروں کو دعوت دیں، دوستوں کو دعوت دیں، اور اپنے ساتھ دفتر میں کام کرنے والوں کو دعوت دیں تاکہ لوگوں کو حق کا پیغام پہنچے، اور کوشش کریں اگر آپ کے پاس انتظام ہو سکتا ہے تو فقیر کے جو خطابات ہیں یوٹیوب پر موجود ہیں، جیسا کہ علامہ شمسی صاحب کہہ رہے تھے کہ میں پیر صاحب کو تجویز دوں گا کہ میرا خطاب بیچا نہ جائے، تو ان کی معلومات کے لیے میں گزارش کرتا ہوں میرا خطاب بھی نہیں بکتا، یوٹیوب پہ فری ملتا ہے، تو یوٹیوب پر خطابات فری موجود ہیں، آپ اس کو وہاں محفل میں لگائیں، لوگوں کو سنائیں تاکہ ان کا عقیدہ صحیح ہو، کیا آپ کریں گے؟ دوسری بات یہ چاہتا ہوں کہ خبر نامہ خلافت جو خانقاہ شریف سے جاری ہوتا ہے غیر سیاسی اور غیر تجارتی رسالہ ہے جس میں کوئی اشتہار نہیں، کوئی سیاست نہیں، اللہ اور اس کے رسول کی بات کی جاتی ہے، ہر صاحب اس کو خریدے اور اس کا رکن بن جائے تاکہ وہ اذان جو خانقاہ شریف سے دی جاتی ہے وہ آپ کے ذریعے آپ کے دوستوں تک جائے، کالجز تک جائے، یونیورسٹیز تک جائے، دیگر حلقوں تک جائے تاکہ ہر طرف یہی روشنی پھیل جائے۔ اس کے لیے بھی میں آپ کو چاہتا ہوں، آپ میں سے جو لوگ مجھے نذرانہ پیش کرنے کے لیے آ رہے ہیں میں انہیں کہتا ہوں مجھے نذرانہ مت دو، خبر نامہ لے لو۔ مجھے نذرانہ دینے کا صرف یہ ثواب ہے کہ اپنے پیر کی سنت رسول اور سنت صحابہ کے مطابق خدمت کی ہے، آپ کو صرف اتنا ثواب ہوگا، اور اگر آپ نے خبر نامہ خرید لیا تو آپ کو دین کی خدمت اور جہاد کا ثواب مل جائے گا، اور وہ ثواب زیادہ ہے۔ اگر کوئی نہیں پڑھا ہوا تو بھی لے، وہ کسی پڑھے ہوئے شخص سے پڑھا کے سن لیا کرے، اس کا دوہرا فائدہ ہو جائے گا۔
اس واسطے ان باتوں پر اتفاق کرتا ہوں اور بار دیگر حضرات علماء کرام مشائخ گرامی قدر کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ابھی اس سخاوت کہ ہم نماز ظہر ادا کریں، نماز ظہر سے پہلے میں آستانہ عالیہ جینہ شریف سے حضرت صوفی محمد حسین صاحب جو ہیں سجادہ نشین حافظ غلام دستگیر صاحب ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ بھی تشریف لائے ہیں اور بھی اکابر مشائخ اور علماء تشریف لا رہے ہیں. میں خود حضرت پیر صاحب حفیظ مجدد الفسانی جناب حضرت پیر ایوب جان سرہندی صاحب دامت برکاتہ قدسیہ آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے ارشادات عالیہ سے سب کو مستفید فرمائیں اور آپ کے ارشادات کے بعد پھر نماز ظہر جو ہے وہ ادا کی جائے گی.